अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। कैदी नंबर 804 की जानब से जी अडियाला जेल से कुछ बड़े सरप्राइज आए हैं। अली अमीन गंडापुर जो कि इंतहाई मकरूह किरदार अदा कर रहा है पीटीआई के अंदर और इमरान खान की नजरों में इंतहाई मशकूक हो चुका है, तो लिहाजा अली अमीन गंडापुर के लिए मजीद अब अडियाला जेल से खान की जानब से कुछ सरप्राइज दिए गए हैं। उस हवाले से इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है। इसके अलावा अलीमा खानम पर हमला हुआ, हमला आवर तो सामने नहीं आई, खवातीन थी, ट्रांसजेंडर थे, पुलिस 48 घंटे गुजरने के बावजूद ना उन्हें किसी अदालत में पेश कर सकी। अगर उनका ताल्लुक पीटीआई से था तो उनके क्या नाम है, किस रीजन से है, किस पीटीआई की तंजीम से ताल्लुक है, तो वो भी रिकॉर्ड अभी तक सामने नहीं आया। लेकिन पीटीआई के अंदर छुपे हुए लोग, अलीमा खान के दुश्मन खुद ही मैदान में आ चुके हैं। यह भी बड़ा अहम मामला है, इस वीडियो के अंदर आपके सामने रखना है। और अगले 24 घंटे बड़े अहम होने जा रहे हैं। कैसे? एक तो कल सुबह यानी अगले चंद घंटों के बाद अडियाला जेल के अंदर तोशाखाना 2 की समाअत होने जा रही है और ये अलीमा खानम पर अंडों से हमलों के बाद पहला इंटरेक्शन होगा अलीमा खानम का और कैदी नंबर 804 का। और जाहिर है फिर जो खान का रद्द अमल आएगा, जो रद्द अमल आता है, तो उसके बाद फिर सूरत हाल कुछ और ही हो जाती है। फिर इन्हीं अगले 24 घंटों के अंदर अंदर सुप्रीम कोर्ट के अंदर फुल कोर्ट रेफरेंस होने जा रहा है, जिसके अंदर जस्टिस मंसूर अली शाह ने पहले से ही 6 सवाल पूछ रखे हैं। अब जस्टिस याह्या अफरीदी क्या तमाम जजेस का सामना कर पाएंगे, या ये जो फुल कोर्ट रेफरेंस होने जा रहा है इसके अंदर होगा क्या? यानी एक तरफ है असूल पसंद जज और दूसरी तरफ कुछ और जजेस हैं जो कोई कहां से आ गया, कोई कहां से आ गया, किसी को लाया गया, किसी को नवाजा गया। तो लिहाजा ये जब सब मिलकर बैठेंगे तो क्या धमाका होगा, क्या सूरत हाल होगी, इस सवाल से भी अगले 24 घंटे बड़े अहम है। आपसे गुजारिश है इन तमाम खबरों से पहले इस YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। सबसे पहले जी पिछले 24 घंटों से पाकिस्तान के ट्विटर पर एक जंग चल रही है, जंग लड़ाई, और ये लड़ाई है पीटीआई वर्सेस पीटीआई। यानी एक तरफ है मिसाल यूसुफजई, वो खातून जो अलीमा खानम को गालियां देती है, अलीमा खान के बेटों के हवाले से मशकूक बातें करती है, यानी शेर अफजल मरवत का खवातीन वर्जन, फीमेल वर्जन, वो है मिसाल यूसुफजई। इंतहाई जिसे कहते हैं कि सस्पिशियस किरदार। और उनके साथ मिली हुई हैं सनम जावेद, लाहौर से एक खातून जो चंद साल तक, बल्कि चंद महीने पहले तक रिक्शों के अंदर सफर करती थी और आजकल जाहिर है उन्हें सजा हुई, एक अच्छी उन्हें सजा, इस बात में कोई शक नहीं, उन्होंने अच्छे तरीके से मुकाबला किया। लेकिन अब क्योंकि उन्हें सजा हो चुकी है, उनको एक लालच भी है ना कि गंडापुर का आशीर्वाद, केपी के हाउस में रहना या केपी के अंदर रहना, ताकि पंजाब के अंदर आएंगी तो गिरफ्तार ना हो जाएं। तो वो इस वक्त सरतोड़ कोशिश कर रही हैं गंडापुर की तारीफें करने की। अगरचे आज खान के जो बयानात अडियाला जेल से रिपोर्ट हुई है, जो नई इंफॉर्मेशन आई है, वो टोटल गंडापुर के खिलाफ है। तो लिहाजा जब अलीमा खानम पर हमला हो गया ना अडियाला जेल के बाहर, इंतहाई शर्मनाक और तफ्तीश होना तो ये चाहिए था कि पीटीआई का सोशल मीडिया, हम छोड़ देना बाकियों को, पीटीआई के रहनुमा अडियाला पहुंचते, इजहार यकजहती करते, मुजम्मत करते, अली अमीन गंडापुर दीगर सारे मुजम्मत करते, प्रेस कॉन्फ्रेंस होती पीटीआई का सोशल मीडिया। लेकिन पीटीआई के सोशल मीडिया पर लोग अलीमा खानम के खिलाफ खड़े हो गए, जैसे वो बुशरा बीबी की बहन मरियम वट्टू, ये मिसाल यूसुफजई, सनम जावेद, यानी इन्होंने ट्रेंड चलाना शुरू कर दिया, -1 नामंजूर और जाननशीन कल्चर नामंजूर। यानी वो जाहिर ये करना चाह रही है कि अलीमा खानम ये स्टंट खुद करवा रही हैं और वो पीटीआई की जाननशीन बनना चाहती हैं। हालांकि अलीमा खानम ने आज तक यानी कोई पीटीआई का ओहदा नहीं लिया। और ये देखिए बुशरा बीबी के साथ तो खान की शादी बाद में हुई, निकाह बाद में हुआ, लेकिन अलीमा खान तो पहले से। तो जैसा एक दिन अलीमा खान में, और अभी भी वो कहते हैं हम अपने भाई के लिए, हमें किसी जमात से लेना देना नहीं है, हम अपने भाई के लिए आते हैं। लेकिन इन लोगों ने
علیمہ خان کے خلاف ٹرینڈ چلانا شروع کر دیا، جانشین جانشین. یعنی جانشین تو اگر علیمہ خان ہو تو وہ بھی وصیت ہے، اور اگر بشرا بی بی ہو وہ بھی ان کی بیوی اہلیہ، وہ بھی موروثیت ہی ہے. اور پھر چھوڑ دے نا علیمہ خانم کو، کون جانشین بننا چاہتا ہے کون نہیں. یعنی یہ کون ہوتے ہیں یہ لوگ کہ فلانا جانشین، فلانا -1، فلانا -1، کون کر رہا ہے -1؟ اور چھوڑ دے باقی صنم جاوید کو بھی چھوڑ دے، علیمہ خانم کو بھی چھوڑ دے، بشرا بی بی کو، مشال یوسفزئی کا کیا کردار ہے کیا، چھوڑ دے، ایک منٹ کے لیے سائڈ پہ رکھ دے. یہ جو مریم وٹو نام کی خاتون ہے، بندہ پوچھے آپ کون ہے، ہو آر یو؟ نہیں، آپ کون ہے؟ مطلب آپ عمران خان کی سالی ہیں، اور سالی ہونے کے ناطے ایک خاتون پر، عمران خان کی سگی بہن پر حملہ ہوا اور آپ نے اس کا مذاق بنا دیا، اور خود آپ ایک دن اپنے بہنوئی کے لیے تو دور کی بات، یا اپنے لیڈر کے لیے تو دور کی بات، اپنی بہن کے لیے بھی اڈیالہ جیل نہیں آئی. نہیں عجیب تماشا. اور یہاں پہ صنم جاوید اینڈ کمپنی علی امین گنڈا پور کا دفاع کرنے کے لیے لگی ہوئی ہے، جو سلطان رائی کی طرح بڑھ کے مارتا ہے اور کہتا ہے 90 دن کے اندر. اب 90 میں سے کوئی 50-55 دن تو گزر چکے ہیں. تو گنڈا پور نے کہا تھا سیاست چھوڑ دوں گا. اب ہوا کیا ہے؟ 2 بیانات جو آج رپورٹ ہوئے ہیں، یعنی جو لوگ خان سے ملے، اور ظاہر اس کے بعد وہ علیمہ خان پر حملہ ہو گیا اور سارا میڈیا، سوشل میڈیا اسی طرف لگ گیا، تو کھل کر عمران خان کی جو گفتگو اڈیالہ میں ہوئی تھی نا، وہ رپورٹ نہیں ہو سکی. 2 بیانات سامنے آئے ہیں جو رضوان گلزئی صاحب نے ٹویٹ کی ہیں. کہتے ہیں گزشتہ ہفتے پارٹی رہنماؤں سے ملاقات میں عمران خان نے کہا پختونخوا میں ANP کی تباہی کی 3 وجوہات تھیں. نمبر 1 ملٹری آپریشن، نمبر 2 بدترین گورننس اور کرپشن. علی امین گنڈا پور کی حکومت بھی یہی کر رہی ہے. خان نے کہا جس وجہ سے ANP KPK میں ختم ہو گئی تھی نا، وہی کام گنڈا پور کر رہا ہے. اور پھر خان نے کہا کہ میں نے ٹی وی پر، خان کہتے میں نے ٹی وی پر اطہر کاظمی کو سنا ہے. اطہر کاظمی صاحب صحافی ہیں، وہ غیر جانبدار صحافی ہے. اطہر کاظمی کہہ رہا تھا خیبر پختونخوا میں گورننس اور کرپشن کے مسائل ہیں، علی امین گنڈا پور جیل آ کر آپریشنز اور گورننس پر مجھے بریفنگ دے. یعنی خان نے دوبارہ کہا، خان نے کہا میں نے اخبارات پڑھی ہیں، ٹی وی دیکھا ہے، تو گنڈا پور کے حوالے سے کوئی پوزیٹیو باتیں، نیوٹرل صحافی بھی باتیں نہیں کر رہے، تو لہذا گنڈا پور آئے مجھے بریفنگ دے. یہ نہیں تماشا. ابھی میں آتا ہوں مزید خان کی جانب سے کیا سرپرائز آئے ہیں، اور آج جو گلگت بلتستان کے پوری وہ جو لوٹے تھے ان کو فارغ کیے گئے. اس سے پہلے خبر ہے جاپنیز پرائم منسٹر جو ہے اس نے استعفیٰ دے دیا ہے. انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے جاپان کے وزیر اعظم نے، اور اس نے استعفیٰ دے دیا. اب آپ مجھ سے پوچھیں جاپان کے وزیر اعظم نے استعفیٰ دیا ہے، اس سے ہمارا کیا لینا دینا؟ سوال تو بنتا ہے. تو اس کا جواب یہ ہے شہباز شریف نے جاپان کا دورہ کرنا تھا، غالباً 7 اکتوبر سے لے کر 10 اکتوبر تک 2-3 دن کا دورہ کرنا تھا. پہلے مریم بی بی نے دورہ کیا تھا جاپان کا نا، وہ جو 30-35 کا وفد جہاز بھر کے کروڑوں روپے خرچ آیا. اس کے بعد شہباز شریف کو دورے کی دعوت دی گئی تھی، اور آج اس وزیر اعظم نے خود ہی استعفیٰ دے دیا. اب اس سے بھی بڑی بات یہ ہے، پاکستان کے میڈیا اور سوشل میڈیا پہ پچھلے 2-4 دنوں سے شور ڈلا ہوا تھا شہباز شریف کا ایک اعزاز اور اعزاز، ایک اور سفارتی کامیابی. کوئی بھی پاکستانی وزیر اعظم 20 سالوں بعد بطور وزیر اعظم جاپان کا دورہ کرے گا. دعوت آ گئی، شہباز شریف جانے جا رہا ہے. اب شہباز شریف اس سے پہلے جاتا اور وہ اشتہار لگتے جی بڑی کامیابی، ادھر سے تصویریں بنتی. اس وزیر اعظم نے خود ہی استعفیٰ دے دیا. اچھا جی، PTI نے وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان گلبر خان سمیت 12 اراکین اسمبلی کی بنیادی رکنیت ختم کر دی. یہ وہ لوگ تھے جو لوٹے بن گئے تھے، جنہوں نے جو کسی اور کے ساتھ مل گئے تھے، فارورڈ بلاک بنا لیا تھا. اگرچہ یہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا، لیکن PTI نے آج ان تمام لوٹوں کو، 12 لوٹوں کو فارغ کر دیا ہے. نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے کہ یہ PTI سے نہیں ہے، ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، یہ PTI کا نام استعمال نہ کریں، PTI کا جھنڈا استعمال نہ کریں. اور ظاہر ہے کسی کی رکنیت جب معطل ہو جاتی ہے، پارٹی ڈس اون کر دیتی ہے، تو قانون کے مطابق تو وہ ڈی سیٹ ہو جاتے ہیں. یہ پہلے PTI کو کر دینا چاہیے تھا. بہرحال نوٹیفیکیشن آیا جس میں وزیر اعلیٰ GB گلبر خان، شمس الحق نون، راجہ اعظم، عبد الحمید،
امجد زیدی, حاجی شاہ بیگ, سریا زمان, راجہ ناصر مقفون, رکن گلگت بلتستان اسمبلی مشتاق احمد, دلشاد بانو اور فضل رحیم کی رکنیت جو ہے وہ ختم کر دی گئی ہے. تو ایک طرف تو یہ صورتحال ہے, دوسری طرف وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ پر 1 ارب کرپشن کا جو ہے الزام لگا ہے. درخواست نیب کے اندر دے دی گئی ہے کہ جتنے بھی پی ٹی وی کے اندر کرپشن, سپورٹس چینلز کے رائٹس کے حوالے سے یہ سارا جو گھپلا عطا اللہ تارڑ کی جانب سے کیا گیا. بہرحال کل کا دن بڑا اہم ہے. اڈیالہ جیل کے اندر توشہ خانہ 2 کی سماعت, اور اس کے بعد خان کا جو پہلا رد عمل ہوگا وہ بڑا اہم ہوگا. اور جب یہ ساری صورتحال چل رہی ہے تو پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا پہ ایک شدید لڑائی جاری ہے, جس کے اندر بجائے اس کے کہ لوگ علیمہ خان کے ساتھ اظہار ہمدردی کرتے, علیمہ خان کے خلاف ہی کیمپین چلائی جا رہی ہے. پاکستان زندہ باد.